अस्सलामुअलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं सादिया और मैं हूं नुसहत नूर। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। आप रखिए हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएंगे ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात। पाकिस्तान ने मेज़बानी की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। अमेरिका और ईरान मुस्तकिल अमन के लिए इस्लामाबाद में सर जोड़ कर बैठेंगे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की क़यादत में अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान आएंगे। ईरान की जानिब से स्पीकर पार्लियामेंट बाकिर कालियाबाफ मुज़ाकराती वफ़द की क़यादत करेंगे। सारी दुनिया की तवज्जो इस्लामाबाद की बैठक पर मरकूज़ हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात। खित्ते में पायदार अमन के लिए सालसी की कोशिशों पर पेशरफ्त का जायजा। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल का कशीदगी में कमी पर इत्मीनान का इजहार। क़याम अमन के लिए फ़रीक़ैन से जंगबंदी पर अमल करने की ज़रूरत पर जोर। तमाम फ़रीक़ैन अमन और जंगबंदी को बरकरार रखें। दोनों रहनुमाओं का मुतालिबा। क़यादत की जानिब से तमाम अतराफ़ से दिखाए गए तहम्मुल की तारीफ़। पुरअमन मुज़ाकराती हल के लिए भरपूर हिमायत का यादा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से अमन अमल में शामिल फ़रीक़ैन के अज़्म की तारीफ़ और कामयाबी के लिए दुआ की गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का मुशावरती इजलास। अस्करी और सिविल क़यादत की शिरकत। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के हवाले से तफसीली मुशावरत की गई। जंगबंदी में कलीदी किरदार पर फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश किया गया। शुरका का इस्लामाबाद मुज़ाकरात को कामयाब बनाने के लिए अज़्म का इज़हार। कहा, जंगबंदी पर पाकिस्तान के मस्बत किरदार को आलमी सतह पर सराहा जा रहा है। अमन का ये मौका ज़ाया नहीं होने दिया जाएगा। इजलास में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और सेक्रेटरी खारजा भी मौजूद थे। पाकिस्तान अमन का दाई। कामयाब सफारतकारी पर मुबारकबादों का सिलसिला जारी। बैनुल-अक़वामी रहनुमाओं की पाकिस्तान की काविशों पर पैगामात। वज़ीर-ए-आज़म का इज़हार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को फ्रांस के सदर का टेलीफोन। सदर मैक्रोन ने ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी कराने और फ़रीक़ैन को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों पर वज़ीर-ए-आज़म को मुबारकबाद पेश की। इस्लामाबाद में होने वाले अमन मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए भी नेक ख्वाहिशात का इज़हार। वज़ीर-ए-आज़म ने इस अज़म का इयादा किया कि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। दोनों रहनुमाओं ने लेबनान में जारी जारहियत पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। खित्ते में अमन के लिए खूनरेज़ी का फौरी खात्मा नागुज़ीर करार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बहरीन के शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा का भी टेलीफोनिक राबता। बहरीन के शाह का जंगबंदी के लिए पाकिस्तान की कामयाब कोशिशों पर खिराज तहसीन। कहा, इस पेशरफ्त से खित्ते में देरपा अमन के इम्कानात रोशन हुए। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तानी अमन कोशिशों की हिमायत पर शाह बहरीन से इजहार तशक्कुर। शहबाज शरीफ का बरतानवी हम मनसब की जानिब से अमन कोशिशों की हिमायत पर शुक्रिया। कहा, पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों को सराहने पर केयर स्टार्मर के मोतरफ हैं। वज़ीर-ए-आज़म का इलाकाई और आलमी सतह पर पायदार अमन के लिए बरतानिया समेत तमाम शराकतदारों के साथ ताउन का अज़्म। उधर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और लबनान के वज़ीर-ए-आज़म नवाफ सलाम के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। लबनान ने इसराइल के हमलों को फौरी ख़त्म करवाने पर पाकिस्तान से ताउन मांग लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की लबनान के खिलाफ इसराइली जारहियत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। हज़ारों कीमती जानों के ज़िया पर दुख का इजहार। शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान इलाकाई अमन के लिए मुखलिसाना कोशिशों में मसरूफ़ है। इसी जज्बे के तहत ईरान और अमेरिका के दरमियान अमन मुज़ाकरात का इनेकाद किया जा रहा है। लबनानी वज़ीर-ए-आज़म का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अमन की कोशिशों पर इजहार तशक्कुर। लबनानी वज़ीर-ए-आज़म अवाम पर इसराइली हमलों को फौरी ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान से ताउन तलब किया है। वज़ीर-ए-आज़म की मुकम्मल यकीन दहानी। अमरीकी बहरी जहाज, तैयारे और फौजी ईरान के इर्द गिर्द अपनी पोजीशन बरकरार रखेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, आबनाए हुर्मुज़ को खुला और महफूज रखा जाएगा। ईरान के साथ तय हो चुका है वो जोहरी हथियार हासिल नहीं करेगा। अगर मुआहदे की खिलाफ वर्जी हुई तो पहले से ज़्यादा बड़े और ताकतवर हमले शुरू किए जाएंगे। ऐसी फायरिंग होगी कि दुनिया ने पहले कभी नहीं देखी होगी। लेबनान को हिजबुल्लाह की वजह से मुआहदे में शामिल नहीं किया गया। लेबनान का मामला अलग है। ईरान मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं। बेबुनियाद बातें फैलाने वाले धोखेबाज और जालसाज हैं। तहकीकात के बाद ऐसे अनासर को बेनकाब किया जाएगा। ईरान अमरीका मुज़ाकरात बंद कमरे में होंगे, सिर्फ चंद बामानी नकात पर जो अमरीका के लिए काबिल कबूल हैं।
नाज़रीन, लबनान जंग बंदी माहिदे का हिस्सा नहीं है। सदर ट्रंप वीकेंड से लबनान के मामले पर बात करते रहेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा अमेरिका के मफाद में डील करेंगे। बंद कमरों में हसास गुफ्तगू होगी। ईरान पर ताज़ा हमलों की इत्तला नहीं। सीज फायर नाजुक है, मौसर होने में वक्त लगेगा। ईरानी कमांडर कंट्रोल सेंटर तबाह कर चुके हैं। ईरान अब खित्ते में अपनी प्रॉक्सीज को हथियार फ्राहम नहीं कर सकेगा। सदर ट्रंप को आबनाए हुर्मुज़ खुलने की तवक्को है, जबकि जंग में नेटो को आजमाया गया, वो नाकाम हो गए। इसराइल की लेबनान में दरअंदाजी जंगबंदी माहिदे की खुली खिलाफ वर्जी करार। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं ये धोखादही मुमकिना माहिदों पर अदम संजीदगी की खतरनाक अलामत है। इसराइली जारहियत का तसलसल मुज़ाकरात को बेमानी बना देगा। हमारी उंगलियां अब भी ट्रिगर पर हैं। ईरानी सदर का दो टोक पैगाम, ईरानी अपने लेबनानी बहन भाइयों को कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। दूसरी जानिब ईरान का जंग बंदी के लिए अमेरिका को दिए गए 10 निकाती फ्रेमवर्क की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। सरबराह ईरानी वक्त मोहम्मद बाकिर का कहना है कि जंग बंदी से मुतालिक पहली शिक पर ही अमल नहीं हो रहा। लबनान में इसराइली हमले ईरान के दिए गए निकात की खिलाफ वर्जी हैं। मुज़ाकरात से पहले ही तयशुदा फ्रेमवर्क मुतासर हो चुका। ईरानी फ़ज़ाई हदूद में ड्रोन का आना खुली खिलाफ वर्जी है। ईरान का हक अफसुदगी से इनकार भी माहिदे की खिलाफ वर्जी है। खिलाफ वर्जियाँ हुई तो जंग बंदी से दस्तबरदार हो सकते हैं। कोई सीज़ फायर थोड़ी बहुत खामी के बगैर नहीं होता। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ का ट्वीट देखा है, 15 में से सिर्फ 3 नकात पर इख्तलाफ है तो अच्छी बात है। बहुत सी बातों पर इत्तफाक हो गया। लेबनान के मामले पर गलत फहमी हुई है। ईरानी हुकूमत ने समझा लेबनान भी सीज़ फायर में शामिल होगा। अगर ईरान चाहता है मामला लेबनान की वजह से टूट जाए तो ये ईरान का इंतखाब होगा। अमरीकी मीडिया पहली 10 नकाती तजवीज़ फैला रहा है जिसे अमरीका रद्दी की टोकरी में फेंक चुका है। ईरान से कुछ लोग गलत 10 नकात पेश कर रहे हैं। इसराइल की जानिब से बार बार जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के बावजूद ईरानी वफ़द पाकिस्तान आएगा। ईरानी सफ़ीर की तस्दीक। बयान में कहा इसराइल की जानिब से सफारती कोशिशों को नुकसान पहुँचाया गया, लेकिन ईरानी वफ़द ईरान की जानिब से पेश करदा 10 निकात के मनसूबे की बुनियाद पर संजीदा मुज़ाकरात करेगा। इसराइली इक़दामात से ईरानी अवाम की राय में शकूक व शुबहात पाए जाते हैं। आबनाए हुर्मुज़ के कुछ हिस्से बंद। पास्तारान इनकलाब ने बहरी जहाज़ों को बारूदी सुरंगों से बचाने के लिए नक्शा जारी कर दिया। मुतबादिल रास्ते मुकर्रर। ईरानी नेवी का कहना है कि जहाज़ों को बारूदी सुरंगें भेजने के लिए उनके साथ राब्ता करना होगा। बरतानवी खबर एजेंसी ने ट्रैकिंग डेटा के हवाले से बताया कि आज कई बहरी जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ से गुजरे। उधर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की मुलाकात। मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत की गई। अमरीकी सफ़ीर का जंग बंदी का खैर मकदम। मुलाकात में पाकिस्तान के मजबूत सिफारती किरदार की तारीफ की गई। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने इस्लामाबाद में होने वाले आला सतही मुज़ाकरात और इंतज़ामात पर भी गुफ्तगू की है। वज़ीर दाखिला ने कहा तमाम गैर मुल्की मेहमानों की हर लिहाज से फुल प्रूफ सिक्योरिटी का प्लान मुरतब किया है। इस्लामाबाद में गैर मुल्की वफूद की आमद के बायस वफाकी दरअल हुकूमत में आज और कल छुट्टी है। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात से कबल जुड़वा शहरों में चलने वाली मेट्रो बस सर्विस महदूद कर दी गई। मेट्रो हुकाम का कहना है कि मेट्रो बस सर्विस सदर स्टेशन ता पिम्स तक फ़ाल की गई। पिम्स स्टेशन ता पाक सेक्रेटेरिएट तक मेट्रो बस सर्विस बंद कर दी गई है। हुकाम के मुताबिक ज़िला इंतज़ामिया की हिदायत पर मेट्रो बस सर्विस महदूद की गई है।
لبنان میں اسرائیلی فوج کے حملوں میں شہید 254 افراد کا سوگ، سرکاری ادارے بند، قومی پرچم سرنگو کر دیا گیا، 1165 زخمی اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ اسرائیلی فوج کے مطابق دریائے لاطینی کے جنوبی علاقے لبنان سے منقطع ہیں۔ پاکستان کی لبنان کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسرائیلی اقدامات خطے میں امن اور بین الاقوامی کوششوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں معصوم جانوں کا ضیاع اور بنیادی ڈھانچے کی وسیع پیمانے پر تباہی ہوئی۔ اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قانون اور بنیادی انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا گیا۔ عالمی برادری اسرائیلی جارحیت کے خلاف ٹھوس اقدامات کرے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینیٹر شیری رحمان نے کہا کہ جنگ بندی میں صدر زرداری کا بھی پس پردہ کردار رہا ہے۔ کہا کہ تاریخ میں مثال نہیں ملتی کہ آخری وقت میں کسی معاملے پر ثالثی کی گئی ہو۔ انہوں نے کہا کہ سب نے پاکستان کی جنگ بندی کی کوششوں کو سراہا، پاکستان جہنم کے دہانے سے دنیا کو واپس لایا۔ رہنما پیپلز پارٹی کا مزید کہنا تھا کہ اگر جنگ جاری رہتی تو اس کے تباہ کن نتائج ہونے تھے۔ کل بھارت میں صف ماتم بچ گئی تھی، جنگ بندی ان کے مفاد میں بھی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے۔ لبنان پر بمباری پر اظہار تشویش کیا گیا۔ دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اور سعودی وزیر خارجہ نے خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزی پر تشویش ظاہر کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے جنگ بندی کا مکمل احترام اور عمل درآمد پر زور دیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں امن اور استحکام برقرار رکھنے پر بھی زور دیا ہے۔ اس موقع پر نائب وزیر اعظم نے پائیدار امن کے لیے سعودی عرب کی حمایت کو خوب سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے قریبی رابطہ رکھنے پر بھی اتفاق کیا۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا کہ پاکستان کی سفارتی کوششیں گزشتہ ہفتوں سے جاری تھیں، تاہم ان کوششوں کا اختتام کامیاب جنگ بندی اور مذاکرات کے اعلان کے ساتھ ہوا۔ امریکی نشریاتی ادارے سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا کہ امریکہ ایران جنگ بندی سے متعلق پاکستان کے مثبت کردار اور سفارتی کوششوں پر بات چیت کی، یہ سفارتکاری اور مکالمے کی فتح ہے۔ پاکستان نے اپنی تاریخ میں ہمیشہ مثبت سفارتکاری کو ترجیح دی۔ انہوں نے فریقین کی جانب سے پاکستان پر اعتماد کرنے اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ کہا کہ سفارتکاری کو کامیاب بنانے میں سعودی عرب، ترکیہ، مصر، قطر، چین اور دیگر تمام ملکوں کے شکر گزار ہیں۔ دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ امریکہ کو جنگ بندی یا اسرائیل کے ذریعے جنگ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری بیان میں عباس عراقچی نے کہا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کی شرائط واضح اور دو ٹوک ہیں۔ انہوں نے کہا امریکہ کو جنگ بندی یا اسرائیل کے ذریعے جنگ میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ یہ دونوں راستے ایک ساتھ اختیار نہیں کیے جا سکتے۔ عباس عراقچی کا مزید کہنا تھا کہ دنیا لبنان میں ہونے والی ہلاکتوں کو دیکھ رہی ہے، اب فیصلہ امریکہ کے ہاتھ میں ہے اور عالمی برادری یہ دیکھ رہی ہے کہ آیا وہ اپنی ذمہ داریوں پر پورا اترتے ہیں یا نہیں۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا کہ امریکہ معاہدے کی شرائط کے ابتدائی مرحلے میں ہی پیچھے ہٹ رہا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ویڈیو شیئر کی، جس میں امریکی صدارتی دفتر ترجمان کو یہ کہتے ہوئے دکھایا گیا کہ لبنان 2 ہفتوں کی جنگ بندی کا معاہدے کا حصہ نہیں ہے۔ اس پر رد عمل دیتے ہوئے اسماعیل بقائی نے سوال اٹھایا کہ اگر یہ امریکہ کی جانب سے معاہدے سے پھرنے کی ایک اور مثال نہیں تو پھر کیا ہے؟ اسماعیل بقائی نے وزیر اعظم پاکستان کا گزشتہ روز کا بیان بھی شیئر کیا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ ایران اور امریکہ نے فوری جنگ بندی پر اتفاق کیا ہے، جو لبنان سمیت ہر جگہ لاگو ہوگی۔ خبریں اور بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، حاضر ہوتے ہیں ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں پیمرا پنجاب کی ڈائریکٹر جنرل عائشہ منظور وٹو نے ٹی وی ٹوڈے نیوز کے دفتر کا دورہ کیا، جہاں نیوز اینکر سعدیہ نور راجپوت اور نزہت نور، جی ایم مارکیٹنگ محبوب الہی اور مینیجر ایڈمنڈ احمد معاذ ڈوگر نے ان کا پرتپاک استقبال کیا ہے۔ دورے کے دوران عائشہ منظور وٹو نے چینل کے مختلف شعبہ جات کا جائزہ لیا اور پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے چیئرمین میاں ظہور احمد وٹو سے ملاقات کی، جس میں میڈیا کے کردار، باہمی دلچسپی کے امور اور ریگولیٹری معاملات زیر بحث آئے ہیں۔ بعد ازاں انہوں نے معروف اینکر اسامہ غازی کے پروگرام دی پلس میں بطور مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی اور الیکٹرانک میڈیا کے چینلز، پیمرا پالیسیوں اور ذمہ دارانہ صحافت پر اظہار خیال کیا۔
امریکہ ایران جنگ بندی کسان اتحاد کا فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کو خراج تحسین پیش۔ صدر کسان اتحاد خالد محمود کھوکھر کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان نے دنیا کو تباہی سے بچایا اور دنیا میں امن کا پرچم بلند کیا ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب دنیا جنگ کے دہانے پر کھڑی ہو، جب طاقتور ملک آمنے سامنے ہو، جب ایک چنگاری پوری دنیا کو آگ میں جھونک سکتی ہو، تو ایسے وقت میں کون آگے بڑھتا ہے، کون امن کا پرچم بلند کرتا ہے؟ یہ پاکستان ہے۔ میں خالد محمود کھوکھر، صدر پاکستان کسان اتحاد، آج ایک حقیقت قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ جب امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی خطرناک حد تک بڑھ چکی تھی، جب ہر طرف جنگ کے بادل منڈلا رہے تھے، تو پاکستان نے صرف بیان نہیں دیا بلکہ عملی کردار ادا کیا، ثالثی کی، امن کی راہ دکھائی، اور اس تاریخی کامیابی کے پیچھے ایک مضبوط قیادت کھڑی تھی، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت۔ انہوں نے حالات کو صرف دیکھا نہیں بلکہ سمجھا، پرکھا اور بروقت فیصلہ کیا۔ انہوں نے دشمنوں کو مکالمے میں بدلا، کشیدگی کو کم کیا اور دنیا کو ایک بڑی تباہی سے بچایا۔ یہ صرف سفارتکاری نہیں تھی، یہ کروڑوں انسانوں کی زندگیاں بچانے کا عمل تھا۔ سوچیں اگر یہ جنگ چھڑ جاتی تو کیا ہوتا؟ مہنگائی، تباہی، خون ریزی اور سب سے زیادہ نقصان غریب عوام کا۔ لیکن ایک فیصلہ، ایک قیادت، ایک حکمت عملی اور دنیا ایک بڑے بحران سے بچ گئی۔ ایسے ہی مرد مومن کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا تھا کہ یہ غازی، یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ یعنی جب ارادہ مضبوط ہو تو ناممکن بھی ممکن بن جاتا ہے۔ آج ایران، خلیجی ممالک اور پوری دنیا پاکستان کے کردار کو سراہ رہی ہے۔ یہ کسی ایک ملک کی جیت نہیں، یہ عمل کی جیت ہے، یہ انسانیت کی جیت ہے۔ لیکن افسوس کہ ہمارے اپنے ملک میں کچھ عناصر اس کامیابی کو بھی سیاست کی نظر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ وقت وزیراعظم محمد شہباز شریف سے ایک چینی کمپنی کے وفد نے ملاقات کی، جس میں پاکستان اور چین کے درمیان کاروباری تعلقات کو مزید بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ وزیراعظم نے کہا کہ حکومت B2B تعلقات کو فروغ دینے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کر رہی ہے۔ پاکستان ایک پائیدار، شفاف اور سہولیات پر مبنی سرمایہ کاری نظام پر یقین رکھتا ہے۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ذریعے سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کی جا رہی ہے تاکہ وہ آسانی سے پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکیں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ مشترکہ منصوبے دونوں ممالک کی معیشت کے لیے نہایت اہم ہیں، کیونکہ ان سے روزگار کے مواقع پیدا ہوتے ہیں، ٹیکنالوجی کا تبادلہ ہوتا ہے اور برآمدات میں اضافہ ہوتا ہے۔ اجلاس کے دوران بریفنگ میں بتایا گیا ہے کہ کمپنی برآمدات پر خاص توجہ دے رہی ہے اور سال 2024-25 میں اس کا ایکسپورٹ ریونیو 54 ملین امریکی ڈالرز رہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے تحت پنجاب پولیس پاکستان ایپ کا افتتاح کر دیا ہے، جس کے ذریعے شہری اب گھر بیٹھے اپنی قیمتی دستاویزات کی گمشدگی کی رپورٹ درج کروا سکیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے اس نئی سہولت کے تحت شناختی کارڈ، پاسپورٹ اور دیگر اہم کاغذات گم ہونے کی صورت میں شہریوں کو اب تھانے یا خدمت مرکز جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، جبکہ ایپ کے ذریعے رپورٹ درج کروانے کے بعد FIR بھی گھر بیٹھے ہی موصول ہو جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے ایپ کے اجراء پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے عوام کو آسانیاں فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ لاہور کے ٹاؤن ہال میں نیشنل امیونائزیشن ڈیز مہم کی افتتاحی تقریب میں صوبائی وزیر صحت اور آبادی خواجہ عمران نذیر مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے۔ تقریب میں فوکل پرسن فار پولیو عظمیٰ کاریدار، سیکرٹری صحت و آبادی DC لاہور اور صحت کے عالمی اداروں کے نمائندے موجود تھے۔ خواجہ عمران نذیر نے ملک بھر میں پولیو کے خاتمے کے لیے مہم کا باقاعدہ افتتاح کیا اور والدین سے اپیل کی کہ وہ 5 سال سے کم عمر بچوں کو حفاظتی قطرے ضرور پلائیں۔ وزیر صحت نے کہا کہ مہم کے دوران 2.2 ملین بچوں کو ویکسین فراہم کرنے کا ہدف
ہدف ہے اور انشاءاللہ یہ حاصل کیا جائے گا۔ تاریخ میں پہلی بار انوائرمنٹل سیمپل نیگیٹو رپورٹ ہو چکی، مگر ہر بچے تک ویکسین کی رسائی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ خواجہ عمران نذیر نے پولیو ورکرز کو فرنٹ لائن سولجر قرار دیتے ہوئے ان کی عزت و تکریم پر زور دیا اور عوامی تعاون کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔